अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। आज जो स्टूडियो में मेरे साथ गेस्ट मौजूद हैं वो ख़ुद पुलिस एहलकार हैं और शोहरत की उनकी वजह ये है कि उनकी एक नात की वीडियो है, उन्होंने जिस सुरीली आवाज़ से वो नात पढ़ी है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा वायरल है सोशल मीडिया पे और बड़ी पज़ीराई मिल रही है। और ना सिर्फ उनको बल्कि महकमा पुलिस के लिए भी एक अहम इकरार बनाने में पॉजिटिव जो है वो किरदार अदा कर रही है। मेरे साथ मौजूद हैं कैसर ज़मान साहब, पुलिस एहलकार हैं, ड्यूटीज़ हमें देते दिखाई देते हैं। आज इनको हमने स्टूडियो में मदऊ किया है और हमने चाहा है कि आज हम इनसे थोड़ी गुफ्तगू करें और जानने की भी कोशिश करें। कैसर ज़मान साहब, आज कैसा लग रहा है आपको? माशाल्लाह से आप जिस शोहरत की बुलंदियों पे जा रहे हैं और उसके बाद जिस तरह सोशल मीडिया पे आपकी जो नात है वो बड़ी वायरल हो रही है, हम सुनेंगे भी। पहले तो ये बताएं ना कि किस तरह की फीलिंग्स आ रही हैं, किस तरह का रिस्पॉन्स आ रहा है, ख़ुद डिपार्टमेंट के अंदर से क्या चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं? बहुत ज़्यादा खुशी महसूस हो रही है और डिपार्टमेंट की तरफ से भी बहुत सराहा जा रहा है क्योंकि अच्छा अमल है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनाख़वानी करना बड़े एज़ाज़ की बात है और ज़ाहिर सी बात है दिली सुकून इत्मीनान इंसान को मिलता है, तो मेरे लिए बड़े एज़ाज़ की बात है। मैं ये जानना चाहूँगा, कैसा देखें, एक होता है ना जब आप एक नॉर्मल ड्यूटी कर रहे होते हैं, जी आपको पता है जी शोबे से मुंसलिक हैं, ज़्यादा उस वक्त कॉल्स आती हैं कि जी कोई मसला हो गया है, लीगल किसी को ओपिनियन लेना होता है तो जी आपको कॉल कर देते हैं। अब जब इस शोहरत की बुलंदी पे पहुँच रहा होता है तो वो पुप्पी का लड़का वो जो कभी वैसे फ़ोन नहीं कर रहा होता है उसको भी एकदम से रिकॉल होती है, और जिस तरह आपको मीडिया इंगेज कर रहा है अपने साथ, तो उस हवाले से भी थोड़ा सा बताएँ किस किस तरह की फ़ोन कॉल्स आ रही हैं, किस किस तरह का रिस्पॉन्स मिल रहा है, क्योंकि मिलियंस में जो है वो वीडियोज़ जा रही हैं आपकी। जी बहुत खुशी होती है, लोग अपनी राय के बारे में बताते हैं, इजहार करते हैं और जाहिर सी बात है अच्छाई को वो बयान करते हैं कि माशाल्लाह अननोन नंबर से भी जो है वो लोग कॉल्स करते हैं, मैसेजेस करते हैं। अच्छा, अननोन नंबर से भी कॉल्स आ रही हैं? जी आ रही हैं। क्या कहते क्या है वो? बस वो यही कहते हैं कि जी माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा आपने, और ख़ास तौर पर मेरे जो सिंध पुलिस के जो दोस्त अहबाब हैं, हाँ। तो उन्होंने भी बहुत सराहा इसको, और फ़ख्र की बात है कि अल्लाह पाक ने हमें एक मौका दिया, हाँ। और उस मौके के दौरान हम अपने इस अमल को भी साथ साथ जारी रखें। कैसे जिस तरह दोस्त और दीगर अहबाब जो है वो आपको याद कर रहे हैं, तो आपके पुलिस अफसरान का क्या कहना है, उनकी क्या राय है, वो किस तरह मुखातिब हो रहे हैं, बुलाया है, क्या किया है, क्या मामला है? बड़ी वायरल हो रही है ये वीडियो तो आपकी। जी बिल्कुल ऐसा ही है, अफसरान भी बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं और दोस्त और जो पुलिस के जो कोलीग्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं। उम्मीद है इंशाल्लाह, और मालूम हुआ है कि बहुत जल्द जो है वो। अच्छा नाज़रीन, हम ये कहते हैं ना कि एक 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 राय आमा होती है हर मुख्तलिफ प्रोफेशन में लोग जो काम करते हैं, और पुलिस को भी बड़ा मनफी, कैसे आप भी इस चीज़ को फेस करते हैं, उस सवाल से भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि एक रोल प्ले हो रहा होता है कि जी यार ये पुलिस एहलकार तो एक बदगुमानियाँ भी बहुत सारी चीज़ें और जोड़ी भी जाती हैं और होती भी हैं बहुत सारी चीज़ें, तो उस रवैये को जो एक आम आदमी आज मेरे साथ एक ग्राउंड पे एक फील्ड पुलिस ऑफिसर जो है, पुलिस एहलकार मेरे साथ मौजूद है, मैं इसीलिए जानना चाह रहा हूँ कैसा फील करते हैं जब इस तरह की बातें सुनने को मिलती हैं? जी मैं ये कहना चाहूँगा कि अच्छे बुरे लोग हर जगह होते हैं, और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि अच्छाइयों को भी उजागर किया जाए, क्योंकि बुराइयों को तो आप उजागर करते हैं लेकिन लोगों की अच्छाइयों बड़ी रिस्की जॉब है कैसे ज़मान आप लोगों की, मतलब ठीक है पैसे देके भी कोई निकलता है और वो इतना रिस्क पे होता है, तो उस हवाले से क्या कहना चाहेंगे और किस तरह की कुर्बानियाँ दे रहे होते हैं? थोड़ा मैं चाहूँगा ना कि उसके हवाले से भी थोड़ी गुफ्तगू जो है वो आपकी मैं सुन सकूँ कि एक आम पुलिस एहलकार की जब वो ड्यूटी दे रहा होता है उसको नहीं पता होता कि कौन सी गोली आकर लग सकती है, कौन सा मामला उसके साथ पेश आ सकता है, तो रवैये उस वक्त सोच क्या होती है जब आप लोग ड्यूटी पर मौजूद होते हैं? जी पहले तो ये आपको बताना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह जब अपनी ज़ाती राय कि जब ये वर्दी पहनी थी तो एक अहद किया था कि इंशाअल्लाह जो है वो किसी भी मुश्किलात में, कोई भी ऐसे मामलात में पीछे नहीं हटेंगे, और यकीनन ऐसा ही है कि हम जब सुबह घर से निकलते हैं और हमें ये पता नहीं होता कि हम वापस घर जाएंगे या नहीं जाएंगे, और हमारे ख़ास तौर पर जो शुहदा हैं उन्होंने बहुत अपने जानों पर खेल कर जो है वो अमन कायम करने की कोशिश की है, और ऐसा सिलसिला चल रहा है। जिस तरह लोग अपने फैमिलीज़ के साथ जैसे अभी रमज़ान मुबारक का महीना गुजारेंगे, उसके बाद जो है वो एक ईद की खुशी मनाएंगे, और उनकी खुशियाँ आप देखें कि उनकी शुहदा की फैमिलीज़
کے گھروں میں کیا حالات ہوتے ہیں، وہ بیچارے اپنوں کو یاد کر کے کیسے ٹائم گزارتے ہیں. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ ان کو بھی جو ہے وہ یاد رکھا کریں. ہم چاہیں گے بھی، اور جو ہمارے دیکھنے والے ناظرین ہیں نا، کیسے زمان کے جو بڑا سب سے زیادہ جو سوشل میڈیا جو کراچی پولیس کے آپ کے پیج پر بھی جو اپلوڈ ہوئی تھی ویڈیو، وہ ذرا سنوائیں ہمیں، اور ہم ناظرین کو بھی چاہیں گے کہ سنیں کہ کس طرح کیسے زمان جو ہے وہ شہرت کی بلندیوں پہ کیوں پہنچ رہے. ہم ان سے سنتے ہیں، ذرا ہمیں تو ذرا سنائیں نا تھوڑا سا. جی بالکل. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہی گھر بنانے کو جی چاہتا ہے. وہ سونے سے کنکر، وہ چاندی سے مٹی، نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے. بہت خوبصورت. جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر پہ چھوڑا، تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت، جہاں جان لٹانے کو جی چاہتا ہے. بہت خوبصورت. کیسے زمان، مطلب میں تو خود مطلب جو سن رہے ہوں گے آپ کو اس کو بھی بڑا اچھا سا فیل آ رہا ہوگا. یہ جو اس مقام پر اللہ پاک آپ کو عزت دے رہے ہیں اور آپ جس طرح چاہ رہے ہیں، تو اس کا سہرا کس کو دیکھتے ہیں کہ جی میں اس کا کریڈٹ جو ہے وہ ان کو دینا چاہتا ہوں؟ کون ہے ایسی شخصیت؟ جی اس کا سہرا تو میں اپنی والدہ محترمہ کو دینا چاہوں گا، کیونکہ ان کی ہی ایک پرورش تھی، اور بچپن سے ہی انہوں نے مجھے جو ہے وہ اس طرف لائی وہ، اور میری رہنمائی بھی کی، اور وہ سنتی تھی مجھ سے نعتیں. تو لیکن یہ ہے کہ محافل وغیرہ کا اہتمام ہوتا تھا اور مختلف محافل میں جاتے بھی تھے. سندھ پولیس میں آنے کے بعد جو ہے وہ ایک موقع ملا، ہمارے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک پروگرام رکھا گیا تھا کہ سندھ پولیس ایوننگ وتھ جوان کے حوالے سے. تو وہاں مجھے موقع ملا اور میں نے وہاں نعت پڑھی. تو اس کے بعد میری ایک خواہش تھی کہ میں اپنا کلام ریکارڈ کرواؤں گا. تو اب یہ سلسلہ کیسے ہوا، تھوڑا اس حوالے سے بتائیں کہ کس طرح یہ خیال آیا کہ جی ریکارڈنگ کروائی جاتی ہے، اور پھر یہ کس سے لکھوایا گیا، خود لکھا؟ تھوڑا اس کے حوالے سے بھی جو تفصیل جو ہے وہ میں جاننا چاہوں گا. جی اس حوالے سے یہی بات کہنا چاہوں گا کہ یہ ماشاءاللہ بہت مشہور کلام ہے، اور تمام بہت زیادہ جو ہے وہ ثناء ہیں، اور اپنے اچھے انداز میں انہوں نے جو ہے وہ یہ پڑھا ہے، اور ماشاءاللہ کافی وائرل بھی ہوا ہے، اور مجھے موقع ملا اور میں نے اپنے انداز میں اس کو پڑھا ہے. اچھا کیسے زمان ہوتا ہے یہ پتہ ہے کیا ہے کہ بہت سارے محفل ہوتی ہیں، اس میں لوگوں کو بلایا جاتا ہے، تو ابھی کوئی کال والز آنا شروع ہوئی ہیں کہ یار اب ہم یہ اہتمام کر رہے ہیں تو کیسے زمان تھے یار یہ نعت سننی ہے، اور بہت سارے لوگ ہیں، مطلب ایک اہم سلسلہ ہے، لوگ سننا چاہتے ہیں اور بہت پسند کرتے ہیں، تو کوئی کال والز آ رہی ہیں کہ یار اب مطلب مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے کہ پولیس کی پرسیپشن کو ایک بہت بڑا رول پلے کرتے ہیں ناظرین. دنیا بھر میں پرسیپشنز کے اوپر کام کیا جاتا ہے اور بہت ساری چیزوں کے اوپر ایک کردار ادا کیا جا رہا ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ پولیس کی جہاں ایک منفی رائے عامہ قائم ہو رہی ہوتی ہے، وہاں جب اس طرح کے سیگمنٹ سامنے آتے ہیں تو ایک سافٹ امیج جو ہے وہ بہت ڈیولپ ہوتا ہے. تو کیسے زمان کیسی کال والز آ رہی ہیں کسی کی کہ بھائی اس بار ہمیں ان سے سننی ہے؟ جی ابھی تو فی الحال مجھے رمضان ٹرانسمیشنز کے حوالے سے کالز آ رہی ہیں اور مختلف پروگرام، اور انشاءاللہ اپنی فرض کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ اس سلسلے کو جاری رکھیں گے انشاءاللہ، اور بڑی خوشی کی بات ہے. تو انشاءاللہ جب ٹائم ملے گا تو کوشش کریں گے کہ محافل وغیرہ کو بھی جائیں اور وہاں پر بھی جا کر جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کریں. اب کیسے تھوڑا ڈیوٹی کے حوالے سے بھی بتائے رہے، کیونکہ دیکھیں نا ایک بڑا سیگمنٹ ہوتا ہے کہ جب آپ پاپولر ہو رہے ہوتے ہیں یا آپ شہرت کی بلندیوں کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، تو نا پھر ایک الگ سا ایج آپ فیل کر رہے ہوتے ہیں، ایک تھوڑا سا سلسلہ ہوتا ہے. تو تھوڑا اس حوالے سے بتائیں. میں نے آپ کو صدر میں ڈیوٹی کرتے ہوئے اکثر دیکھا ہے، ہم جب رپورٹنگ کے حوالے سے وہاں پر ہوتے تھے تو ہم اس وقت سے دیکھ رہے ہیں کہ آپ اس وقت کر رہے تھے. تو ابھی کیا فیل آ رہی ہے؟ لوگ پہچان رہے ہوتے ہیں، ارے تمہاری بھی ہم نے نعت سنی تھی بہت اچھی لگی تھی. تو اس طرح کی کیا کیا چیزیں ہو رہی ہیں؟ جی علی بھائی میں یہ کہنا چاہوں گا جس طرح آپ ہمیں دیکھتے ہیں ہم بھی ماشاءاللہ آپ کو دیکھتے ہیں، اور آپ نے بھی بہت اچھا ٹائم گزارا ہے اور ماشاءاللہ اچھا تعلق رہا ہے. تو
کافی لوگ ملتے ہیں اور اپریشیٹ کرتے ہیں. بڑے اعزاز کی بات ہے, اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اللہ پاک کا بہت جتنا شکر ادا کریں نہیں کر سکتے کہ اس نے ہمیں اس کے لیے چنا کہ اپنے حبیب کی ثنا خوانی کے لیے جو ہے وہ ایک ہمیں موقع دیا. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ کیسے زبان تھے, ہم گفتگو کر رہے تھے ناظرین, کیونکہ دیکھیں نا ایک بہت بڑا ایک معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کسی بھی اس حوالے سے دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, تو اس طرح جب سوشل میڈیا پہ ایک پازیٹیو چیز آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جی فلانا ویڈیو وائرل ہو گئی, وہ پیسے لے رہے تھے پولیس اہلکار, تو فلانا ویڈیو وائرل ہو گئی. پھر کبھی خبریں آ رہی ہیں کہ جی یہ سیگمنٹ اس کا حصہ ہو گیا, اور پتہ چلا جی پولیس اہلکار اس میں ملوث نکلے, اس میں نکلے. اور پھر دوسری طرف اس طرح کے سیگمنٹ جب آ رہے ہوتے ہیں تو ناظرین ایک بہت پازیٹیو امیج جو ہے وہ قائم ہو رہی ہوتی ہے خود محکمے کے لیے. جس طرح کیسے زمان نہ صرف اپنے بلکہ محکمے کے لیے ایک کردار ادا کرتے دکھائی دے رہے ہیں, اس کا یقینی طور پہ ان کے افسران کو بھی علم ہوگا اور چیزوں کو جو ہے وہ بہتر کی طرف لے جانے کی کوشش کرے گا. ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کیسے زمان نے ٹائم نکالا ناظرین, اور یہاں آئے اور ان سے ہم نے نعت بھی سنی, اور ہم دعا گو ہیں کہ آپ کو جو ہے وہ اسی طرح ترقیاں اور کامیابیاں ملتے رہے. ناظرین پروگرام میں وقت ہوا ہے ایک بریک کا, بریک پہ جا رہے ہیں اور پھر حاضر ہوتے ہیں.